Welcome to Chamak TV. नसीब कैसा भी हो, नमाज और कुरान से मदद लेकर अल्लाह से जो मांगो जरूर मिलता है। जब सारी दुनिया मुंह फेर लेती है तो उस वक्त भी अल्लाह आपके साथ होता है। नमाज की तो वो शान है जो रोक देती है तवाफ़े काबा को, तो तेरे कारोबार की क्या औकात जिसके लिए तू छोड़ देता है नमाज को। हर टूटी हुई उम्मीद मुझे मेरे अल्लाह से जोड़ती है। इखलाक वो चीज है जिसकी कीमत कुछ नहीं देनी पड़ती, हाँ मगर इससे हर इंसान खरीदा जा सकता है। इंसान को हर हाल में राजी बेरज़ाए इलाही रहना चाहिए और सब्र शुक्र से काम लेना चाहिए। सब्र करने से ही आला मुकामात इरफान हासिल होते हैं। जिनका भरोसा अल्लाह हो उनकी मंजिल कामयाबी है। कुछ दौलत पे नाज करते हैं, कुछ सूरत पे नाज करते हैं, जिनके हाथों में दामने मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो वो उम्मती होने पे नाज करते हैं। नीयत कितनी भी अच्छी हो, दुनिया तुमको तुम्हारे दिखावे से जानती है, और दिखावा कितना भी अच्छा हो, अल्लाह तुमको तुम्हारी नीयत से जानता है। जो किसी का बुरा नहीं चाहते उनके साथ कोई बुराई नहीं कर सकता, ये मेरे रब का वादा है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो मोमिन लगातार बीमार रहे उसको बख्श दिया जाता है। इस्लाम इतना खूबसूरत मजहब है कि मुस्कुराने पर भी आपको अजर मिलता है, और यहाँ तक कि गुस्से की हालत में खामोश रहने पर भी। मैं अपना हर गम अल्लाह को बताता हूँ, क्योंकि मेरे गमों का इलाज सिर्फ मेरे अल्लाह के पास है। जब अल्लाह तुम्हें किनारे पर ला खड़ा कर दे तो उस पर कामिल यकीन रखो, क्योंकि दो चीजें हो सकती हैं, या तो वो तुम्हें थाम लेगा या तुम्हें उड़ना सिखा देगा। जहां से हमारी सोच खत्म हो जाती है, ठीक वहां से अल्लाह का फैसला शुरू हो जाता है। अल्लाह नाराज हो तो रोटी नहीं छीनता, बल्कि सजदे की तौफीक छीन लेता है। तौबा कबूल होने की निशानी ये है कि इसके बाद इंसान का दिल गुनाह से हट जाता है। बाप के सामने ऊंचा ना बोलना, वरना अल्लाह तुमको नीचा कर देगा। अल्लाह ने इंसान को दिल दिया है, मगर उसका सुकून सिर्फ अपने पास रखा है, और फरमाया, याद रखो दिल का सुकून सिर्फ अल्लाह की याद में है। अल्लाह से जब मांगो तो अपनी औकात के मुताबिक नहीं, बल्कि अल्लाह की शान के मुताबिक मांगो। कुरान पढ़ते हुए ऐसा लगता है कि जैसे वो दिलासा दे रहा हो, मैं हूं ना तुम्हारे साथ। गुनाह पर नदामत गुनाह को मिटा देती है, नेकी पर गरूर नेकी को तबाह कर देता है।
جو ذات رات کو درختوں پر بیٹھے پرندوں کو نیند میں گرنے نہیں دیتی، وہ ذات انسان کو کیسے بے یار و مددگار چھوڑ سکتی ہے؟ بہترین لوگ بہترین نیت رکھتے ہیں، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ان کے تمام کاموں کو سنوار دیتا ہے، اور جس کام کو رب سنوار دے اسے کوئی بندہ کیسے بگاڑ سکتا ہے؟ مومن بندے کی نشانی یہ ہے کہ جب اس کی موت کا وقت قریب آ جاتا ہے تو اس کے چہرے پر مسکراہٹ بھی آ جاتی ہے۔ اگر اللہ نے وہ لے لیا جسے کھونے کا تم تصور نہیں کر سکتے تھے، تو یقیناً وہ کچھ ایسا بھی دے گا جسے پانے کا تم نے سوچا بھی نہ ہوگا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے کہا اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، پھر اس پر ثابت قدم رہے، وہ جنت میں داخل ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اپنے گھروں کو مقبرے نہ بناؤ، شیطان اس گھر سے بھاگتا ہے جس گھر میں سورت بقرہ پڑھی جاتی ہے۔ خدا سے یہ مت کہو کہ طوفان کتنا بڑا ہے، بلکہ طوفان سے کہو میرا خدا بہت بڑا ہے۔ اس دن پر آنسو بہاؤ جو تم نے بغیر نیکی کی گزار دیا۔ خدا کی راہ میں کوشش کرو اور کبھی پیچھے نہ ہٹو، کیونکہ خدا نے تم سے کوشش مانگی ہے، نتیجہ نہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جو سجدوں میں روتا ہے اسے تقدیر پر رونا نہیں پڑتا۔ دعا تو دل سے مانگی جاتی ہے، زبان سے نہیں۔ اے اقبال، قبول تو اس کی بھی ہوتی ہے جس کی زبان نہیں ہوتی۔ دوسروں کو نصیحت کے پھول دیتے وقت خود ان کی خوشبو لینا مت بھولیں۔ توبہ روح کا غسل ہے، جتنی بار بھی کی جائے روح میں نکھار پیدا ہوتا ہے۔ آج کا انسان دولت کو خوش نصیبی سمجھتا ہے، اور یہی اس کی بد نصیبی کا ثبوت ہے۔ توبہ کا خیال خوشبختی کی علامت ہے، کیونکہ جو اپنے گناہ کو گناہ نہ سمجھے وہ بدقسمت ہے۔ توبہ کی امید پر ہو چکے بہت گناہ یا رب، توبہ کی امید پر ہو چکے بہت گناہ یا رب، مہلت تو مل رہی ہے، توفیق بھی عطا کر۔ نا امید شخص ہر اچھا موقع بھی گنوا دیتا ہے، اور پر امید شخص ہر پریشانی میں بھی موقع تلاش کر لیتا ہے۔ جو تکلیف تم خود برداشت نہیں کر سکتے وہ کسی دوسرے کو بھی نہ دو۔ ممکن ناممکن تو ہماری سوچ ہے، اللہ کی ذات کے لیے سب ممکن ہے۔ اور میرے اللہ نے میرا اس وقت ساتھ دیا جب چاروں طرف مجھے اپنی ہار نظر آ رہی تھی۔ تاریخ میں لکھا جائے گا، کرونا وائرس کی وبا میں کوئی پیر کسی مرید کو شفا نہ دے سکا،
مشکل کشا اور حاجت روا صرف ایک اللہ کی ذات ہے۔ جو پتھر میں کیڑوں کو پال سکتا ہے وہی کوئی رستہ نکال سکتا ہے۔ جو کن فیکن کا مالک ہے ایک وہی یہ مصیبت ڈال سکتا ہے۔